افغانستان میں امن خطے کے مفاد میں ہے، معاملات بات چیت سے آگے بڑھانے ہوں گے۔ شاہ محمود قریشی کی ہسپانوی وزیر خارجہ کے ساتھ مشترکہ نیوز کانفرنس۔ اسپین نے مشکل وقت میں افغانوں کو تنہا نہ چھوڑنے کی یقین دہانی کرا دی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔